ننکانہ صاحب میں سکھ کمیونٹی کے زیر اہتمام یوم آزادی کی تقریبات کے سلسلے میں کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، تقریب کا احوال بتا رہے ہیں سلمان خالد۔ ننکانہ صاحب میں سکھ کمیونٹی کے زیر اہتمام یوم آزادی تقریبات کے سلسلے میں کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کی جائے پیدائش گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب میں ہونے والی اس تقریب میں محکمہ اوقاف کے افسران، گردوارہ جنم استھان کے گرنتھی سردار بلونت سنگھ، سردار دیا سنگھ سمیت سکھ کمیونٹی کے مقامی رہنما اور سکھ کمیونٹی کے بچوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر پاکستان کے یوم آزادی کا کیک کاٹا گیا اور ملک و قوم کی ترقی و خوشحالی، امن و امان اور ملک میں بین المذاہب ہم آہنگی کے فروغ کے لیے خصوصی ارداس کی گئی۔ اس سے قبل سکھ کمیونٹی کے بچوں نے وطن سے اپنی لازوال محبت کے اظہار کے لیے ملی نغمے پیش کیے، جنہیں حاضرین نے خوب سراہا۔ تقریب کے دوران سکھ کمیونٹی نے پاکستان زندہ باد اور سکھ مسلم دوستی زندہ باد کے نعرے لگائے۔ سکھ رہنماؤں نے یوم آزادی کے سلسلے میں ہونے والی تقریب کے بہترین انتظامات کرنے پر سیکرٹری اوقاف طارق وزیر خان، ایڈیشنل سیکرٹری شرائن محمد عمران گوندل اور مینیجر گردوارہ جنم استھان سید عتیق گیلانی کا شکریہ ادا کیا۔